अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। जी आज क्या तारीख है? 20 अगस्त। ठीक है, इस महीने के 2 दिहाइयाँ गुजर गई हैं तो एक दिहाई रह गई है, 10। अच्छा जी। तो दिन है मंगल का और ख़बरें हैं बहुत अच्छी, हमारे लिए बहुत अच्छी हैं और मॉन्यूमेंटल के लिए थोड़ी परेशान कौन है। अच्छा, अक्सर आप इनको सुनते हैं, ये इनकी कोई बात हो ना, ये कहते हैं 9 मई फ्रॉड है जी, धोखा है, तुसी कमीशन बना लो। अच्छा, इतने पक्के मुंह से ये कहते हैं जैसे इनको पता ही ना हो और ये सदियों की बात हो, लोगों को याद ही ना हो। हर तरफ वीडियो फिर रही हैं, हिसान नियाज़ी की वीडियो फिर रही है, यास्मीन राशिद की वीडियो फिर रही है, अलीमा बाजी वगैरह की वीडियो कोर कमांडर की फिर रही हैं, फिर मियाँ वाली, फैसलाबाद, रावलपिंडी, सियालकोट, लाहौर, हर जगह इन्होंने फ़ौज के ऊपर हमला किया है। फिर अमीन गंडापुरी की वीडियो फिर रही है, फिर मुराद सईद की फिर रही है। तो ये कहते क्या है, वो जी कमीशन, जुडिशल कमीशन बना दो। जुडिशल कमीशन के भी इन्होंने वो पेशावर में दरख्वास्त दी है, तो पेशावर वाले ने मुंह पे इनको दरख्वास्त मारी है अमीन गंडापुरी की कि किस चीज़ की कमीशन भाई, हम तो पेशावर की हद तक कर सकते हैं और वो भी किस चीज़ की। तो सब लोग ये कह रहे हैं कि दिन दिहाड़े का वकूआ है, दिन दिहाड़े का। जैसे हम कहते हैं ना, जी दिन दिहाड़े का कत्ल है, इसकी तो गवाही वो बड़ी समझी जाती है कि दिन दिहाड़े का कत्ल है। या बीच में कोई ज़ख्मी बंदा हो तो कहते हैं जी ये इंजर्ड विटनेस है, ज़ख्मी विटनेस है, इसकी और गवाहियों की ज़रूरत ही नहीं है। ठीक है, तो ये क्या कहते हैं जी, कमीशन बनाओ। अब मुकर रहे हैं ना उससे। तौबा तौबा यार, ये इतने झूठे हैं, ये अगले साल बिल्कुल मुकर जाएंगे। इनकी सज़ाएं अब तक उसके ऊपर अमल दरामद भी हो चुका होना चाहिए था, लेकिन नहीं है, नहीं है ना। अच्छा जी, अब फैज़ हमीद गिरफ़्तार हुए और इमरान खान ने आज नया शोशा छोड़ दिया। एक तो ये दिन दिहाड़े वाला हो गया ना, सारी वीडियो मौजूद है, रंगे हाथों पकड़े गए हैं, सारी दुनिया को पता है कि इमरान खान बगावत करना चाह रहा था, फ़ौज में बगावत करना चाह रहा था, इनकलाब पाकिस्तान में लाना चाह रहा था, वो उसका फेल हो गया। ठीक है, प्लानिंग इनकी यही थी कि छावनियों को काबू करके तो हम इधर जनाब कोर कमांडर हाउस पे कब्ज़े करेंगे और बाद में वज़ीर आज़म हाउस पे भी कब्ज़ा कर लेंगे। ठीक, तो वो इनका नाकाम हुआ और इसमें फैज़ हमीद भी शामिल है। अब इसलिए भी इमरान खान रो रहा है। तो ये तो दिन दिहाड़े का हो गया। अब इसमें जो इमरान खान कह रहे हैं ना कि जी हमें कोई सबूत दें, मैं माफ़ी मांगने को तैयार हूँ, ये वो, तो सारे लोग यही कह रहे हैं कि रंगे हाथों पकड़े गए हो यार। एक बंदे को के हाथ से ये रंगे हाथों पकड़ा जाए, सेब खाते हुए ऐसे पकड़ा जाए रंगे हाथों, तो कहे जी मैंने सबूत दो और उसकी वीडियो भी हमारे पास हो। ठीक है ना। तो ये इस तरह के यूथियों का दिमाग इस तरह का है। अब क्या कह रहे हैं, अब नया शोशा जो क्या कह रहे हैं, जो उसने बयान दिया है कि जी ये मुझे कत्ल करना चाहते हैं, मुझे एलिमिनेट करना चाहते हैं, मुझे कत्ल करना चाहते हैं, मुझे मर्डर करना चाहते हैं। कौन? कहते हैं जी फौज कत्ल करना चाहते हैं। इल्ज़ाम आप भी फौज पे लगा रहे हैं। पहले भी इसी ने कहा था कि फौज ने मुझे, रेंजर्स ने पकड़ा है तो हम हमला और कहाँ करते, और करते हम कहाँ हमले, कहाँ करते, नून लीग के दफ्तर पे करते या पीपल्स पार्टी का, हमने करने ही फौज के ऊपर थे। ये उसने का खुद बयान आया है ना। अच्छा, तो अब ये कह रहा है तवज्जो हटाने के लिए सारा चीज़ें, अब चूंकि ऐसी दिन दिन दुगनी रात चुगनी जैसे तरक्की होती है ना, ये राज निकल रहे हैं, दिन दुगनी रात चुगनी राज, एक राज, दूसरा, तीसरा, चौथा राज, एक शख्स, वो शख्स, ये शख्स। ठीक है, तो अभी तो मैं कह रहा हूँ जावेद इकबाल को पकड़ो, जस्टिस जावेद इकबाल को, जो अभी भी वो उसका ट्रुथ कमीशन का या किसका वो सरबराह बना हुआ है और तनख्वाहें ले रहा है। देख लें ये हालात हैं इनके। अच्छा, अब वो कहते हैं जी ये मुझे कत्ल करना चाहते हैं। अचानक इसको ये किधर से ख्याल आ गया भी कत्ल? तू वैसे ही कत्ल हुआ पड़ा है, तुझे सज़ाएं इतनी तेरी हो गई हैं, जिसमें आर्टिकल 6 भी तेरे ऊपर लगना है,
تے ہائی ٹریجن بھی لگنا ہے اور بھی تیرے خلاف ساری کارروائیاں جس کی سزا بھی یہی ہے. تو تجھے کیوں مرے ہوئے کو کون مارتا ہے بھائی؟ مرے ہوئے کو کون مارتا ہے؟ مرے ہوئے کو اپنے ذمہ قتل کون لگاتا ہے؟ مرے ہوئے کو. تو اس نے آج یہ شوشہ چھوڑا ہے کہ جناب یہ مجھے قتل کرنا چاہتے ہیں، تاکہ ساری توجہ جو لگی ہوئی نا آج کل یوٹیوب پہ، آپ کو پتہ ہے یوٹیوب پہ، پرنٹ میڈیا پہ، ہر جگہ کیا لگا ہوا ہے کہ جناب فیض حمید نے یہ راز اگل دیا ہے، فیض نے یہ اگل دیا ہے، یہ اگل دیا ہے. یہی ہو رہا ہے نا. اس کی توجہ ہٹانے کے لیے اس نے یہ ڈرامے کیے ہیں کہ جناب او ہن مینو قتل کرنا چاہتے ہیں. اندازہ کریں، یعنی یہ کوئی تک بنتا ہے؟ تجھے مارنے کی اب ضرورت کیا ہے؟ اب تو تیری حیثیت زیرو پہ ہوتی جا رہی ہے. کے پی کے میں امین گنڈا پوری کے خلاف 30 ایم پی اے کٹھے ہو گئے جو عدم اعتماد لانا چاہتے ہیں، اور وہ کامیاب ہو جائیں گے. اور یہ توجہ ہٹانے کے لیے ادھر ادھر کی باتیں کر رہے ہیں. ان کی وہاں بھی حکومت نہیں رہنی، فارورڈ بلاک بن چکے ہیں. ٹھیک ہے نا. 30 ایم این اے، 22 ایم این اے کا بھی بن چکا ہے، 22 سے 30 تک ایم این اے کا بھی بن چکا ہے. تو اس کی کہانی ختم ہے. اس کی کہانی میرے خیال ہے ہم خود ہی نہیں ختم ہونے دے رہے. ہم روز اس کی نئی بات لے کے بیٹھ جاتے ہیں. آج عمران خان دی گیس بند ہو گئی ہے، آج عمران خان نو کھانسی آئی ہے، آج جناب وہ باتھ روم میں 24 گھنٹے تو نہیں گیا. یہ ہم خود ہی زندہ کرنے کے ہم خود ذمہ دار ہیں. تو میں نے تو کہا تھا اس کو رکھیں دور دراز کسی جیل میں بھیج دیں. نہ کہندی جا پتر راوی، نہ کوئی آوی تو نہ کوئی جاوی. جاتی ہے راوی، نہ کوئی آوی تو نہ کوئی جاوی. اس کو بھیجو لاڑکانہ کی کسی جیل میں. ادھر روز تماشا، روز ملاقاتیں ہو رہی ہیں، روز ہر روز ملاقاتیں ہو رہی ہیں. یہ دیکھ لیں پھر یہ کیا ہو رہا ہے. تو یہ جو اس نے کیا ہے 190 ملین پاؤنڈ کا جی اسی ہفتے میں فیصلہ ہو رہا ہے. اسی ہفتے میں عمران خان کو فوج کے حوالے کیا جا رہا ہے. اسی ہفتے میں انشاءاللہ سپریم کورٹ سے سٹے ختم ہو جائے گا. اور یہ جو عدالتی اس وقت آپ کو لگ رہا ہے نا کہ جی عمران خان کو سزا ہوئی تو ہائی کورٹ ایسے اس کو ختم کر دے گی، نہیں، وہاں بھی ماحول بدل جائے گا. یہ فیض حمید کے آنے سے ہی بڑا ماحول، جن 6 ججوں نے خط لکھا تھا نا، اب ان سے خط لکھوائیں، اب ان 6 میں سے 3 رہ گئے ہوں گے. یہ بالکل پکی بات ہوتی ہے. ماحول کے مطابق ہی سب نے جو ہے نا پرواز کرنی ہوتی ہے. جی آگے سے وہ تند و تیز ہوا آتی ہے نا تو پھر جو کبوتر اور سارے پرندے نیچے بیٹھنا شروع کر دیتے ہیں. تو سارے کبوتروں کی بھی یہی رپورٹ ہے کہ یہ جو اگست کا مہینہ ہے نا، اس میں کٹی کٹا نکل آئے گا. سمجھ گئے نا، کٹی کٹا نکل آئے گا. اور پھر جناب آپ دیکھیں گے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. تو یہ ہے. اور باقی چینل آپ سبسکرائب کریں یوتھیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے، شہباز گل کا مقابلہ کرنے کے لیے، صابر شاکر کے جھوٹ کا مقابلہ کرنے کے لیے. آپ مسلم لیگ نون کے سارے چینل سبسکرائب کریں، قانونی ٹی وی بھی کریں، اور آپ کر بھی رہے ہیں. میں شکریہ ادا کرتا ہوں، سلام، شکریہ ادا کرتا ہوں. اور جو دوست گروپ لائف انشورنس میں اپنی کیس شامل کرانا چاہتے ہیں مین کیس کے ساتھ، وہ ہم سے رابطہ قائم کریں. اپنا شناختی کارڈ بھیجیں، ریٹائرمنٹ کا لیٹر بھیجیں. ان شاء اللہ تعالی ہم ان کو بھی کیس مین میں شامل کر دیں گے. جو 16 ستمبر کو گروپ لائف انشورنس کے کیس ریٹائرڈ ملازمین کے لگے ہوئے ہیں. میں بار بار ہر وقت یہ اس لیے بتاتا ہوں کہ روزانہ فون ہوتے ہیں کہ سر جی سانو دسو ساڑی ڈیٹ کدو لگی ہوئی ہے. اب یہ تو نہیں نا کہ یہ جو ویڈیو بنا رہا ہوں تو سارے ہی دیکھ رہے ہوں، نہیں، کوئی نہیں دیکھتا. تو ان کو بار بار پھر بتانے سے یہ چیز سامنے ہوتی ہے. اس کے لیے جناب آپ مجھ سے رابطہ قائم کریں. منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، منصف بلڈنگ. اب میں کتنا اپنا نام بتاتا ہوں، پھر کوئی فون کرتا ہے سر جی تھوڑا نام کی ایسی تو نام بھول گیا. اچھا جی، منصف بلڈنگ 1 ٹرنر روڈ، لاہور ہائی کورٹ، لاہور، یہ اس کا ایڈریس ہے. اور واٹس ایپ پہ آپ نے اگر کرنا ہو تو 030047257552.
ٹھیک ہے جی، ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ آپ یوتھیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے چینل لازمی سبسکرائب کریں پلیز، اور مجھے میسج بھی کریں کہ جی اسی تک کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور آخر میں آپ کو یہ چائے بھی میں دکھا رہا ہوں، ٹھیک ہے، یہ چائے بھی دیکھیں۔